السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. اس رب دو عالم کی عطا سب کے لیے ہے، اس رب دو عالم کی عطا سب کے لیے ہے، یہ چاند یہ سورج یہ فضا سب کے لیے ہے، یہ چاند یہ سورج یہ فضا سب کے لیے ہے، اس رب دو عالم کی عطا سب کے لیے ہے، اس رب دو عالم کی عطا سب کے لیے ہے، یہ چاند یہ سورج یہ فضا سب کے لیے ہے، یہ چاند یہ سورج یہ فضا سب کے لیے ہے، محدود نہیں ہے بشر تک، محدود نہیں ہے کسی ایک بشر تک، محدود نہیں ہے کسی ایک بشر تک، یہ پھول یہ خوشبو یہ ضیا سب کے لیے ہے، یہ پھول یہ خوشبو یہ ضیا سب کے لیے ہے، اس رب دو عالم کی عطا سب کے لیے ہے، اس رب دو عالم کی عطا سب کے لیے ہے، یہ چاند یہ سورج یہ فضا سب کے لیے ہے، یہ چاند یہ سورج یہ فضا سب کے لیے ہے، وہ کون ہے جھٹلائے جو اس شان کرم کو، وہ کون ہے جھٹلائے جو اس شان کرم کو، وہ کون ہے جھٹلائے جو اس شان کرم کو، اللہ کی رحمت کی گھٹا سب کے لیے ہے، اللہ کی رحمت کی گھٹا سب کے لیے ہے، اس رب دو عالم کی عطا سب کے لیے ہے، اس رب دو عالم کی عطا سب کے لیے ہے، یہ چاند یہ سورج یہ فضا سب کے لیے ہے، یہ چاند یہ سورج یہ فضا سب کے لیے ہے، جو پھول کھلا دیتی ہے پتھریلی زمین میں، جو پھول کھلا دیتی ہے پتھریلی زمین میں، جو پھول کھلا دیتی ہے پتھریلی زمین میں، ساون کی وہ پر کیف گھٹا سب کے لیے ہے، ساون کی وہ پر کیف گھٹا سب کے لیے ہے، اس رب دو عالم کی عطا سب کے لیے ہے، اس رب دو عالم کی عطا سب کے لیے ہے، یہ چاند یہ سورج یہ فضا سب کے لیے ہے، یہ چاند یہ سورج یہ فضا سب کے لیے ہے، جو ذرے کو خورشید بنا دیتی ہے پل میں، جو ذرے کو خورشید بنا دیتی ہے پل میں، جو ذرے کو خورشید بنا دیتی ہے پل میں، اس کی وہ محبت کی ادا سب کے لیے ہے، اس کی وہ محبت کی ادا سب کے لیے ہے، اس رب دو عالم کی عطا سب کے لیے ہے، اس رب دو عالم کی عطا سب کے لیے ہے، یہ چاند یہ سورج یہ فضا سب کے لیے ہے، یہ چاند یہ سورج یہ فضا سب کے لیے ہے،
اس رب دو عالم کی عطا سب کے لیے ہے، اس رب دو عالم کی عطا سب کے لیے ہے، یہ چاند یہ سورج یہ فضا سب کے لیے ہے، یہ چاند یہ سورج یہ فضا سب کے لیے ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔